खित्ते में पायदार क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशें। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आज ईरान का दौरा करेंगे। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने फील्ड मार्शल के दौरा तेहरान की तस्दीक कर दी। इस्माइल बक़ाई का कहना है फील्ड मार्शल का दौरा अमन कोशिशों का तसलसल है। फील्ड मार्शल के दौरे का मकसद दो तरफ़ा ताउन को मजबूत बनाना है। फील्ड मार्शल ईरान के आला हुकाम से अहम मुलाकातें करेंगे। सैयद आसिम मुनीर इलाक़ाई अमन सलामती के लिए गुफ्तगू करेंगे। दौरे का मकसद अमन व अमान के लिए पाकिस्तान की तामीरी कोशिशों को जारी रखना है। ईरान के मुआशी हिसाब का वक्त आ पहुंचा है। तेहरान को सहारा देने वाले हर मुआशी रास्ते को बंद कर देंगे। अमेरिकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसन ने खबरदार कर दिया, कहा कि ईरानी हुकूमत की माली लाइफ लाइन्स काटना हमारा मकसद है। ईरान से ताउन करने वाले ममालिक भी जिद में आ गए हैं। ईरान के खिलाफ अमरीकी मुआशी जंग नाकाम हो चुकी है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने अमरीकी धमकियों को मजाक करार दे दिया। कहते हैं कि ईरान के खिलाफ दबाव से अमरीका खुद मुआशी मुश्किलात का शिकार है। तंज किया, क्या अमरीका मुजमिन पैदावार और ख़रीदार दरामद करेगा? ईरानी वज़ीर ख़ारजा बासिर आगची बोले, ट्रंप की मुआशी जंग पुरानी अमरीकी गुंडागर्दी है। ट्रंप की धमकी पुरानी फिल्म है, हम कई बार देख चुके हैं। अमरीकी धमकियों का मुकाबला करना जानते हैं। अमेरिका की तमाम चालें नाकाम हो चुकी। ईरानी पासदारानी इनकलाब के मुताबिक नई अमरीकी मुआशी जंग फौजी नाकामी का एतराफ़ है। अमेरिका कामयाब होता तो मुआशी जंग न छिड़ता। अमरीकी मुआशी दबाव का मुकाबला करने के मंसूबे मौजूद हैं। ईरान दीगर ममालिक से आसानी से मुआशी ताल्लुकात कायम कर सकता है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार बरतानिया के सरकारी दौरे पर लंदन पहुंच गए। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर उस्मान टीपू ने इस्तकबाल किया। इसहाक़ डार की बरतानवी वज़ीर ख़ारजा एडम मिलीबेंड और दीगर हुकाम से मुलाकातें मुतवक्के हैं। इसहाक़ डार की IMO के सेक्रेटरी जनरल से इलाक़ाई बहरी सलामती पर बातचीत होगी। सोमालिया के क़ज़ाक़ों के कब्ज़े में मौजूद ऑयल टैंकर का मामला ज़ेर बहस आएगा। इसहाक़ डार दौलत मुश्तरका के सेक्रेटरी जनरल से भी मिलेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म का बरतानिया के सरकारी दौरा 28 अगस्त तक होगा। इसहाक़ डार के लंदन से उज़्बेकिस्तान के ज़ेर ख़ारिजा बख्तियार सईदोव से टेलीफोनिक गुफ्तगू। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान करीबी और ब्रदराना ताल्लुकात की तौसीक। किर्गिस्तान में SCO सरबराहान रियासत की काउंसिल के आइंदा इजलास पर भी गुफ्तगू। सदर ममलिकत से सऊदी सफ़ीर नवाब बिन सईद अल मालकी की अलविदाई मुलाकात। आसिफ ज़रदारी ने पाक सऊदी ताल्लुकात के फ़रोग़ में नवाब बिन सईद अल मालकी के किरदार को सराहा। कहा कि सऊदी सफ़ीर ने सियासी, इक़्तिसादी, तिजारती शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ दोस्ती और तज़व्वुराती शराकत दारी को इंतहाई अहमियत देता है। सऊदी अरब की पाकिस्तान के लिए मुस्तक़िल हिमायत काबिल तहसीन है। सदर ज़रदारी का सऊदी सफ़ीर के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। नवाब बिन सईद का पाकिस्तान में अपनी तैनाती के दौरान मोहब्बत, गर्मजोशी और ताउन पर इजहार तशक्कुर। नौजवान ताजिर मीर रज़ा कत्ल केस की तहकीकात में हम पेशरफ। सिंध हुकूमत का जुडिशल इंक्वायरी कराने का फैसला। तर्जुमान सिंध हुकूमत का कहना है कि जुडिशल कमीशन को सिविल कोर्ट के इख्तियारात हासिल होंगे। जुडिशल कमीशन गैर जानिबदाराना और शफाफ तहकीकात करेगा। इंक्वायरी में किसी भी खामी, अहम पहलू या मज़ीद तफ्तीश तलब शवाहिद का जायज़ा लेगा। कमीशन पुलिस, मेडिकल अफसरान और दीगर मुतल्लिका हुकाम के किरदार का भी जायज़ा लेगा। गफलत, फ़राइज़ से कोताही, पेशावराना बदعنوانی या शवाहिद में रद्दबदल साबित होने पर कार्रवाई की सिफारिश का इख्तियार हासिल होगा। कमीशन गवाहों को तलब, हल्फ पर बयानात कलमबंद, दस्तावेज़ात और रिकॉर्ड तलब कर सकेगा। जुडिशल कमीशन 30 दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट, नताइज, सिफारिशात सिंध हुकूमत को पेश करेगा। मीर रज़ा के लवाहिकीन ने जुडिशल कमीशन के क़याम की मुखालफत कर दी। मीर रज़ा कत्ल केस में JIT बनाने का मुतालबा। मीर रज़ा की बहन का कहना है जुडिशल कमीशन के क़याम से आगाह किया गया, ना TORC का बताया गया। पुलिस रिपोर्ट ही नहीं आई तो किस बुनियाद पर यह फैसला किया गया। वज़ीर आला सिंध को ख़त लिख कर JIT बनाने की बात की, हमारे ख़त का ताहाल जवाब नहीं दिया गया।
وکیل جبران ناصر نے کہا ہے کہ میر رضا کے خاندان کو بتائے بغیر عدالتی کمیشن تشکیل دیا گیا، جوڈیشل کمیشن کے خلاف عدالت میں درخواست جمع کرائیں گے۔ پولیس مجسٹریٹ کے سامنے ہی تفتیشی رپورٹ پیش کرے گی۔ پولیس رپورٹ پیش کرنے کے پہلے حکومت نے عدالتی کمیشن کیوں تشکیل دیا؟ دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو شامل کر کے GIT کیوں نہیں بنائی گئی؟ پولیس افسران کے مجرمانہ رویے کی تحقیقات کیوں نہیں کی جا رہی؟ آج GIT کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے۔ راولپنڈی میں شوہر اور ملازم کے مبینہ تشدد سے بیوی کے قتل کا کیس، پولیس نے ملزم ڈاکٹر فیصل اصغر اور عظیم ذیشان کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان سے قتل کی واردات میں استعمال ہونے والی رسی اور تار برآمد کر لی ہے۔ تفتیشی ٹیم 3 روزہ جسمانی ریمانڈ کے دوران دونوں ملزمان کا DNA ٹیسٹ کرائے گی۔ ڈاکٹر فیصل اصغر نے اپنے ملازم ذیشان کو قتل کی واردات میں شامل ہونے کے لیے لالچ دیا تھا۔ ملزم ذیشان نے قتل کی واردات کے دوران مقتولہ کے ہاتھ باندھے اور گلا بھی دبایا۔ مرکزی ملزم ڈاکٹر فیصل اصغر کے والد کو بھی شامل تفتیش کر دیا گیا۔ مرکزی ملزم کے عمر رسیدہ والد کا ابتدائی بیان ریکارڈ۔ کراچی میں بنگو پیر نیا ناظم آباد کے قریب بجلی اور پانی کی عدم فراہمی پر احتجاج۔ مشتعل مظاہرین کا پولیس اہلکاروں پر تشدد۔ پولیس حکام کے مطابق تشدد سے 3 پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ ہیڈ کانسٹیبل سعد گل، کانسٹیبل شہباز اور ارسلان طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل۔ شام کے وزیر خارجہ کا تاریخی دورہ پاکستان۔ 2 طرفہ تعلقات میں نئے باب کا آغاز۔ علاقائی اور عالمی ممالک کی پاکستان کے ساتھ سیاسی، معاشی، سیکیورٹی تعاون بڑھانے میں گہرائی۔ اور شامی عرب نیوز ایجنسی کے مطابق شامی وزیر خارجہ اسد حسن کا 19 سال بعد پاکستان کا ہم دورہ مکمل ہو گیا۔ اسد حسن نے وزیر اعظم، فیلڈ مارشل اور دیگر اعلیٰ حکام سے اہم ملاقاتیں کی۔ دمشق و اسلام آباد کے درمیان سیاسی، سیکیورٹی، اقتصادی تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق ہوا۔ پاکستان نے شام کی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور مقبوضہ گیلان کے معاملے پر شام کے موقف کی بھرپور حمایت کا اعادہ کیا۔ اسد حسن نے مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کا خیر مقدم کیا۔ پاکستان کے علاقائی کردار کی تعریف کی گئی۔ دمشق نے ریاض، انقرہ، اسلام آباد کے ساتھ اپنے تعلقات کو علاقائی استحکام کے لیے خصوصی اہمیت کا حامل قرار دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی پارٹی صدر نواز شریف سے ملاقات۔ ملکی سیاسی صورتحال، اہم امور پر تفصیلی مشاورت۔ ذرائع کے مطابق بانی PTI کی شفا اسپتال منتقلی کے سپریم کورٹ کے فیصلے پر غور۔ وزیر اعظم نے بانی PTI کے شفا اسپتال کے بجائے PIMS میں طبی معائنے کی وجوہات سے آگاہ کیا۔ PTI کی جانب سے توہین عدالت کی درخواست اور اس کے قانونی جواب سے متعلق بھی تبادلہ خیال۔ لیگی قیادت میں آئندہ کی سیاسی حکمت عملی اور قانونی آپشنز پر مشاورت۔ اپوزیشن جماعتوں کے ممکنہ اتحاد کے معاملے پر بھی گفتگو۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے کہا ہے پاکستان مزید کسی سیاسی و آئینی بحران کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے لیے مختلف نام بھی زیر غور آئے۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود تھیں۔ موجودہ نظام حکومت سے عام آدمی تنگ ہے۔ نئی انتظامی یونٹ سے عام آدمی کے مسائل حل ہوں گے اور خوشحالی آئے گی۔ سابق وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ کی دنیا نیوز سے خصوصی گفتگو۔ کہا بہاولپور صوبہ بحال کا بل پیش ہوا تو منظوری کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کے پاس خود جاؤں گا۔ بہاولپور صوبہ بحال ہوا تو بڑا سیاسی اتحاد بنائیں گے۔ نئے انتظامی یونٹس میں کمشنر، ڈپٹی کمشنر کے بجائے عوامی قیادت کو بااختیار کرنا ہوگا۔ سابق ضلعی نظامت والا بلدیاتی نظام رینج ہونا چاہیے۔ پنجاب میں 15 دسمبر سے 15 جنوری تک بلدیاتی انتخابات نہیں ہوں گے۔ ہم پوری قوم کا مقدمہ لڑ رہے ہیں، حکمرانوں کو ملک کے عوام کو ان کا حق دینا پڑے گا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا دھرنے سے خطاب۔ کہا کہ لیوی کے نام حکمران غریب عوام سے بھتہ وصول کر رہے ہیں۔ جو بجلی بن نہیں رہی اس کی بھی قیمت عوام سے وصول کی جا رہی ہے۔ IPP سے مزید بات کرنے کی ضرورت ہے۔ حکمران اپنے خرچے اور فری پیٹرول کی سہولیات کم کریں۔
پاکستان کی مضبوط دفاعی قوت کے حامی ہیں، دفاعی طاقت ملک اور ریاست کی ضرورت ہے۔ JUI سربراہ مولانا فضل الرحمان کا ورکرز کنونشن سے خطاب کہتے ہیں کہ اپوزیشن بینچوں میں اتحاد کا فقدان ہے، نقصان پارلیمنٹ کو ہو رہا ہے، حکمرانوں کا آئین پر عمل نہ کرنا ان کی کوتاہی ہے، آئین میں ہے قرآن و سنت کے منافی قانون نہیں بنایا جائے گا۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ کی اسرائیلی حمایت پر برطانیہ اور فرانس پر کڑی تنقید۔ کاظم غریب آبادی کا کہنا ہے کہ ہتھیاروں کی فراہمی سے برطانیہ فرانس بھی اسرائیل کے جرائم میں شریک ہو رہے ہیں۔ اسرائیل کو مسلسل ہتھیار فراہم کرنا اور حمایت جاری رکھنا سوچا سمجھا فیصلہ ہے۔ گنی کے دارالحکومت کناکی میں مٹی کا تودا گر گیا، 30 افراد ہلاک، 22 زخمی ہو گئے۔ امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ انتظامات کے مطابق مٹی کا تودا بارش کے باعث گرا، لینڈ سلائیڈنگ سے رہائشی عمارت ملبے تلے دب گئی، آس پاس موجود کچی آبادیوں کو بھی نقصان پہنچا۔ امریکی ریاست نیواڈا کے علاقے رینیو کے جنگلات میں آتش زدگی، 6 افراد جلس کر زخمی ہو گئے، آگ کی شدت میں اضافہ، 20 مربع میل کے علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ حکام کی 90,000 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔